بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے. آج میں آپ کے لیے لائم لائٹ کی ونٹر کلیکشن لے کر آئی ہوں، امید ہے آپ کو پسند آئیں گے. جیسے کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں شرٹ پیس بھی ہیں، ٹو پیس بھی ہیں، تھری پیس بھی ہیں، خدر ہے، جیکوارڈ ہے، اور مختلف ڈیزائنس ہیں جو آپ کو امید ہے کہ پسند آئیں گے. فرینڈس، یہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ گرے کلر کا سوٹ، یہ فرنٹ سے بھی میں نے دکھایا، یہ بیک سے دکھایا ہے، دونوں طرف سے آپ کو نظر آئے گا. اسی طرح میں نے تھری پیس میں بھی ایسے ہی دکھایا ہے، امید ہے آپ کو یہ سب ڈیزائنس پسند آئیں گے. یہ شرٹ پیس ہے فرینڈس. اگر آپ نے میری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ سبسکرائب کر لیں اور لائک کریں، اپنے فرینڈس کو شیئر کریں. یہ دیکھیں، یہ شرٹ خدر کی ہے، اتنی خوبصورت یہ شرٹ ہے، کلر اتنے پیارے ہیں اس کے. یہ بھی خدر کا سوٹ ہے، یہ جیکوارڈ کا ہے، اس کی یہ بیک سائڈ ہے. دیکھیں کتنا خوبصورت یہ سوٹ ہے، تھری پیس میں ہے، یہ بھی خدر کا سوٹ ہے. یہ خدر کا نہیں، یہ جیکوارڈ کا سوٹ ہے، فرنٹ اور بیک دونوں دکھائی ہے. یہ خدر کا ہے شرٹ پیس، ٹو پیس میں ہے. یہ بھی خدر کا ہے. پلیز اگر آپ نیو ہیں تو میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور مجھے کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہے، تاکہ میں آئندہ بھی اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کے لے کر آؤں اور آپ کو امید ہے کہ پسند آئیں گی. یہ بھی خدر کا سوٹ ہے، یہ جیکوارڈ کا، مختلف ڈیزائنس لے کر آتی ہوں میں. میرے چینل کو آپ وزٹ کر کے دیکھیں کہ برائڈل، مہندی کے ڈیزائنس، جولری برانڈز کے، ہر طرح کے ڈیزائنس ہیں اس میں. امید ہے آپ کو پسند آئیں گے. اور آپ مجھے کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کو اور کیا چاہیے، کیا دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ میں آپ کے لیے وہ سب کچھ لے کے آ سکوں. دیکھیں یہ بھی بلو کلر کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. اس کی بیک سائڈ دکھائیے، پہلے فرنٹ کا، یہ بیک سائڈ، تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے. یہ بھی جو ایک کلر کا سوٹ ہے، دیکھیں کتنا حسین لگ رہا ہے. اسٹچ یہ سارے ڈیزائنس ہیں جو کہ آپ اپنی پسند سے اسٹچ کروا سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ بھی بیک سائڈ ہے فرینڈس. یہ دیکھیں یہ کتنا خوبصورت ہے، یہ خدر کا سوٹ ہے، یہ فرنٹ حصہ ہے اس کا، یہ بیک سائڈ ہے. آپ کی آسانی کے لیے میں نے کیا ہے کہ تاکہ آپ کو لینے میں آسانی رہے گی کہ بیک سائڈ ایسا ہے، فرنٹ ایسا ہے. یہ بھی دیکھیے کتنا پیارا لگ رہا ہے. فرینڈس، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں میری ویڈیو کیسی لگتی ہے آپ کو. یہ دیکھیے، اس کو بیک سائڈ دکھائیے، یہ ٹو پیس میں ہے. یہ خدر کا ہے شرٹ پیس،
फ्रेंड्स ये देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है, ये कलर ही बहुत प्यारा है। ये भी थ्री पीस में है, ये टू पीस है, ये बैक साइड इसके फ्रंट में है। वैसे ही बहुत प्यारा होता है, सबको भी बहुत पसंद आता है। देखिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो अगर आप न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को विजिट करें ज़रूर, आप मेरी वीडियोस देखें। ये देखिए तीसरी पीस में है, ये खदर का ही है। इसकी बैक साइड ये देखिए ये टू पीस में है, ग्रीन है, ब्लू है, कलर स्किन देखिए कितनी प्यारी है इसकी। अच्छी सी अच्छी वीडियो लेकर आऊँ आपके लिए, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, याद रखिएगा।